میرے بیٹو، تحریک منہاج القرآن کے فرزندو، کہ کوئی جتنی گالی دے، آپ گالی کا جواب کبھی گالی سے نہ دے، آقا کا درس یہ نہیں ہے۔ آپ کو اپنے اخلاق سے نیچے نہیں اترنا، دلیل کی بات کو دلیل سے رد کریں مگر ذاتیات پہ نہ جائیں، اخلاق سے نیچے نہ اتریں، کردار کشی کی طرف نہ جائیں، لغو بات کا جواب نہ دیں، یہ میرا حکم ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ میری کوئی جتنی بھی کردار کشی کر دے اور گالیاں دے دے گا، میں نے اولاً بھی ان کو معاف کیا اور بعداً آخراً بھی معاف کیا۔